امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں یہ سوال ہے، کیا جتنی آواز سے سلام کیا جائے کیا اتنی ہی آواز سے جواب دینا یہ واجب ہے؟ برائے کرم جواب ارشاد فرما دیں۔ سلام اتنی آواز سے کیا جائے کہ جس کو سلام کیا ہے وہ سنے، اگر اتنی دھیمی آواز سے سلام کیا کہ اس نے سنا نہیں تو اس پر جواب واجب بھی نہیں ہوگا، تو جب وہ سنے گا تو اب اس پر جواب واجب ہو جائے گا، اور واجب اس صورت میں ادا ہوگا کہ وہ اتنی آواز سے جواب دے کہ سلام کرنے والا سن لے، اور جواب فوراً دینا واجب ہے۔ تاخیر کرے گا تو توبہ کرنی ہوگی، جواب دینے سے گناہ اس کا معاف نہیں ہوگا، جواب بھی دے اور تاخیر جو اس نے لیٹ کیا گیپ کیا جواب دینے میں تو اس کی توبہ بھی کرے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔